बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 25 अप्रैल का आगाज़ हो गया जुमेरात के दिन का, लेकिन बात करेंगे 24 अप्रैल बरोज़ बुध की। कल का दिन जो गुजरा है वो बहुत हैपनिंग वाला था और तहरीक इंसाफ ने 5 महाज खोले एक दिन में। और ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ जितने ज़्यादा महाज खोलेगी उतना ज़्यादा इस हुकूमत के लिए, इस निज़ाम के लिए मुश्किलात खड़ी होती चली जाएंगी। और कल के दिन की सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि 9 मई के बाद पहली मरतबा बनी गाला के बाहर जो रौनकें हुआ करती थीं वो रौनकों की बहाली का आगाज़ हुआ है। ज़ाहिर है उसकी मुकम्मल रौनकें तो उस वक्त बहाल होंगी जब इमरान खान साहब वहाँ पर मौजूद होंगे। और जिस तरह से पहले वहाँ पे पूरा एक लोग आते थे और सारी एक्टिविटीज़ होती थी वो तो नहीं है, लेकिन ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि 9 मई के बाद पहली मरतबा तहरीक इंसाफ के कारकुनान कम तादाद में लेकिन जमा ज़रूर हुए हैं। और ये क्रेडिट जो जाता है तहरीक इंसाफ से वो नईम हैदर पंजोता साहब को जाता है, उनके साथ अली जाज भुट्टर को जाता है और कुछ और नाम भी हैं। जैसे मैं देख रहा था कंवल शोजब साहिबा वहाँ पर पहुँची और बाकी मैं ज़्यादा नाम ज़ाहिर है वो नहीं देख सका कि और कौन कौन था, लेकिन ये चंद नाम जो मैंने देखे जो बहुत ज़्यादा एक्टिव थे सारे मामले पर। हैदर सईद थे, तैयबा राजा हाँ वो थी। तो ये नाम है जिनको ख़ास तौर पे क्रेडिट जाता है कि जिन्होंने वहाँ पे लोगों को बुलाया, एक्टिव हुए। और बहरहाल एक बड़ी एक्टिविटी उन्होंने की है जिसकी सोशल मीडिया पे बड़ी गूंज थी, क्योंकि उसकी वजह यह है कि पहले तो जिसे कहते हैं ना कि परिंदा भी पर नहीं मार सकता था बनी गाला के बाहर, लेकिन कल दर्जनों कारकुनान तहरीक इंसाफ के इकट्ठे हुए। लेकिन ये एक्टिविटीज़ अगर आगे बढ़ी तो ये तादाद बढ़ती चली जाएगी और इससे ज़ाहिर एक प्रेशर बिल्ट होता है। और क्योंकि इस वक्त देखना इस वक्त हुकूमत के तो हालात ये हैं कि वो नहीं चाहते कि इमरान खान की कहीं पे तस्वीर आए, कहीं पे नाम आए। और ज़ाहिर है मीडिया तो सारा कंट्रोल्ड है, मैनेज्ड है, लेकिन सोशल मीडिया जो है वो उस पर ये बात होती है तो तहरीक इंसाफ के लोगों को एक हौसला मिलता है, एक ब्रीथिंग स्पेस मिलती है कि हाँ यार थोड़ी सी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। और नून लीग के लिए बहरहाल ये परेशानी का बायस होता है हुकूमत और इस निज़ाम के लिए कि नए से नए महाज जो है वो तहरीक इंसाफ खोलती चली जा रही है। पहले मैं आपको बता देता हूँ 5 महाज और एंड में मैं आपको एक मिलिट्री कोर्स कस्टडी में जो एक कैदी हैं, बेगुनाह कैदी, उनकी बहन की गुफ्तगू सुनाऊंगा। वो बड़ी तकलीफ़ दे वो गुफ्तगू है, बड़ी तकलीफ़ दे एक बहन की जो गुफ्तगू है अपने भाई के लिए और उन तमाम बेगुनाह कैदियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको सुनाऊंगा। वो मतलब काश कि वो हमारे जितने भी अहम ओहदों पर बैठी शख्सियात हैं वो सुने। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस गाजी फाइज ईसा सुने, उनको तो खैर फ़र्क नहीं पड़ेगा। इस जो नया बेंच बने उसके जजेस सुने, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। 5 महाज तहरीक इंसाफ ने क्या खोले? सबसे पहले तो मैंने आपको बता दिया कि बड़ा इंपॉर्टेंट था कि पीटीआई ने बनी गाला के बाहर पीटीआई के, और ये पीटीआई के बतौर तंजीम नहीं थी, चंद एक लोग जो बड़े सिंसियर हैं इमरान खान के साथ उनका था, और उन्होंने ये कॉल दी और उन्होंने एहतजाज किया बुशरा बीबी साहिबा के मामले पर, इमरान खान साहब के मामले पर। दूसरा जो है वो असम्बली के अंदर भरपूर एहतजाज, सख्त तकरीरें। फिर तीसरा मिलिट्री कोर्ट्स का जो केस था उसमें वहाँ पर शोएब शाहीन साहब आए, उन्होंने बाहर प्रेस टॉक की, वहाँ सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फिर फैमिलीज़ वहाँ पे थी, उन्होंने इंटरव्यूज़ दिए। फिर फैमिलीज़ को लाया गया पीटीआई सेक्रेटेरिएट में और वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बड़ी इंपॉर्टेंट थी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में रऊफ़ हसन साहब थे, अली मोहम्मद खान साहब थे, खालिद खुर्शीद साहब थे, अबू ज़र सलमान न्याज़ी साहब थे, और फैमिलीज़ थी जो मिलिट्री कोर्ट्स की कस्टडी में कैदी हैं उनकी फैमिलीज़ थी वो। फिर इस तरह से पंजाब असम्बली के अंदर जो कुछ हुआ, पंजाब असम्बली के बाहर जो कुछ हुआ, ये 4-5 महाज पीटीआई ने खोले। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वहाँ पे जो केस था 190 मिलियन पाउंड वाला, इद्दत वाला जो केस था, वहाँ पे तहरीक इंसाफ के लोग पहुँचे हुए थे। तो तहरीक इंसाफ ने खासा माहौल जो है वो गरमाया एक दिन में। 5 महाज तहरीक इंसाफ ने खोले। लेकिन देखें तहरीक इंसाफ के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट दिन शुरू हो रहे हैं वो हो रहे हैं 26 अप्रैल से। देखें 26 अप्रैल के ऊपर मैं आपको अपना मौक़िफ़ बता देता हूँ, जिस तरह से मैं अपना एनालिसिस दे देता हूँ कि मैं किस तरह से देख रहा हूँ। देखिए 26 अप्रैल इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर तहरीक इंसाफ उस दिन कामयाब प्रोटेस्ट कर लेती है पूरे पंजाब में ख़ास तौर पर, तो मेरे लिए बड़ा हैरान कन होगा। मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा कि बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डनरी तहरीक इंसाफ का एहतजाज होगा। और उसकी वजह यह है कि अगर आप देखें कि इमरान खान साहब जब बाहर होते थे तो हिकमत अमली क्या होती थी इमरान खान की। अगर आप 17 जुलाई के इलेक्शन की बात कर लें, 17 जुलाई को जो 20 नशिस्तें तहरीक इंसाफ ने जीती थी वो कैसे जीती थी? देखें उस वक्त इमरान खान साहब ज़ाहिर है खुद थे, उन्होंने जाके और जलसे किए थे। लेकिन एक और फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट था और वो ये था कि कैंपेन के लिए इमरान खान साहब ने तहरीक इंसाफ के जो 30 से 35 लोग जो मेन फेसेस थे तहरीक इंसाफ के, अली मोहम्मद खान साहब हो गए, जरताज गुल साहब हो गई, फवाद चौधरी साहब हो गए, शाह महमूद कुरैशी साहब हो गए, इन फेसेस को जो तहरीक इंसाफ के बड़े प्रोमिनेंट फेसेस थे उन फेसेस को भेजा, मतलब जहाँ जहाँ वो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे थे वहाँ वहाँ तहरीक इंसाफ के ये मेन फेसेस गए और उसका बहुत इम्पैक्ट आया। लोग उनके लिए निकले, वहाँ की मकामी लोग निकले, मकामी तंजीमें एक्टिव हुई, वो सारा हुआ। लेकिन ये जो 26 अप्रैल को बरोज़ जुमा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है
پہلا ایک آغاز ہے تحریک انصاف کا، ایک وہ جو موومنٹ شروع کرنے جا رہے ہیں، لیکن مجھے اس کی کوئی ایکسٹرا آرڈنری مجھے نہیں نظر آ رہی کہ وہ کامیابی 26 اپریل کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی ہمیں وہ حکمت عملی نظر نہیں آ رہی جو عمران خان صاحب کی ہوا کرتی تھی کہ 30-40 جو فیسز ہیں، اور یہ حکمت عملی تحریک انصاف نے 21 اپریل کے الیکشن میں بھی نہیں امپلیمنٹ کی، اور اگر تو تحریک انصاف آج کے جو دن ہے جمعرات کا دن، اس میں وہ کر لیتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ فلاں جائے گا، فلاں جگہ پہ فلاں جائے گا، پھر تو ایک کامیابی کے چانسز ہیں، لیکن اگر تحریک انصاف ایسا نہیں کرتی، جو کہ ابھی تک کوئی خبر اور اطلاع نہیں ہے، تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے انہوں نے ابھی یہ خفیہ طور پہ رکھا ہوا ہو، لیکن میرے لیے بڑا حیران کن ہوگا کہ اگر اس دن تحریک انصاف کے مین لوگ پہنچے ہوئے، کیونکہ تحریک انصاف کی جو باہر لیڈرشپ ہے وہ ایکٹیو ہو رہی ہے، مثلا عمر ایوب صاحب بہت سخت انہوں نے پریس کانفرنس کی جو کل انہوں نے کی تھی، کل یا پرسوں کی تھی، شعیب شاہین صاحب تو وہ تو ہیں ہی بہت اگریسو، وہ اگریسو بات کر رہے ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی بھی، کل بھی آپ دیکھیں، کل بیانات آئے جو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی والے معاملے پر، اس کو میڈیا نے بہت اچھالا ہے، کیونکہ دیکھیں میڈیا کے اوپر تحریک انصاف جو کر رہی ہے اس کا تو تقریباً مکمل بلیک آؤٹ ہے، اس کو تو میڈیا نہیں دکھائے گا، نہیں رپورٹ کرے گا، مطلب تحریک یہ کوئی میڈیا نے، میرا نہیں خیال کہ بنی گالا کے باہر والے کسی میڈیا نے رپورٹ کیا ہوگا، لیکن گو کہ ہمارے دوست شراز احمد شرازی، جن کا کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، وہ پہنچے تھے اور مسلسل وہ ٹویٹر کے اوپر وہ اپڈیٹ کرتے رہے، اور اب جب یہ نظر آ رہا ہے تو اب آپ دیکھیں گے کہ ڈیجیٹل میڈیا کے بہت سے لوگ، یوٹیوب کے بہت سے یوٹیوبرز جو ہیں، ہمارے جو بھائی ہیں، دوست ہیں، جو کام کرتے ہیں فیلڈ میں، وہ وہاں پہ پہنچیں گے، وہاں سے رپورٹ کریں گے، لیکن مین اسٹریم میڈیا اس کو رپورٹ نہیں کرے گا، مین اسٹریم میڈیا پر پابندی ہے، بلکہ آپ دیکھیں کہ میں عامر سید عباسی صاحب کا دیکھ رہا تھا، انہوں نے کو ٹویٹ کیا ہوا تھا، جیو نے ایک پرومو بنایا ہے کہ تمام سیاستدانوں کے لیے وارننگ، لاسٹ وارننگ، اور یہ وہ، اور اس میں ان کی اوقات یہ ہے نیلے پیلے چینل کی کہ وہ اس میں عمران خان کی تصویر نہیں دکھا سکے، جہاں میڈیا کی اوقات یہ ہو کہ وہ عمران خان جس کے پاس 2/3 اکثریت ہے، پوری پاکستانی قوم کی اکثریت جس کے ساتھ ہے، اس کی تصویر نہ دکھا سکیں، تو اس چینل نے اور کیا، اور اس میڈیا نے اور کیا دکھانا ہے، بلکہ آپ دیکھیں کہ میاں جاوید لطیف نے ایک بات کی حامد میر صاحب کے پروگرام میں، تو شاہ زیب خان زادہ نے جب اس کو چلایا اپنے پروگرام میں، تو اس میں سے بہت ساری چیزیں کٹ کر دیں اور کام پہ ٹانگ گئیں، اور وہ چیزیں وہ نہیں چلا سکے، باول نگر واقعے پہ وہ ان کو بات کرنے کی اجازت نہیں ملی، اور اس سے پہلے کئی ایسے واقعات ہیں جس پہ شاہ زیب خان زادہ صاحب کو اجازت نہیں ملی، تو وہ بات نہیں کی، ویسے وہ سب سے دبنگ اینکر ان کی برانڈنگ کی جاتی ہے کہ وہ ہر ایشو پہ بات کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں، لیکن باول نگر واقعے پہ میں نے نہیں دیکھا، برحال اگر کسی نے دیکھا ہو تو وہ مجھے ضرور آگاہ کرے۔ تو یہ جو اچھا اب ہوگا کیا کہ 26 اپریل کو مجھے نہیں کوئی ایکسٹرا آرڈنری اب تک نظر آ رہا، اگر یہ ایکسٹرا آرڈنری نہیں ہوتا تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا، کیا اس سے یہ لگے گا کہ نہیں اس میں دم خم نہیں، اس تحریک میں ایسا نہیں ہے، 26 اپریل کو کامیابی ہو یا نہ ہو، لیکن آگے جو 5-6 جماعتیں مل کے تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے جلسے کرنے جا رہی ہیں، وہ خاصے سکسیسفل جلسے ہوں گے، وہ بڑے جلسے ہوں گے، اس میں بڑی تنظیمیں، کیونکہ دیکھیں اس میں پھر مجلس وات المسلمین کے کارکنان بھی ساتھ ہوں گے، اس میں ویسے تو اس میں بھی ہونے چاہیے، لیکن مسئلہ ہے کہ پی ٹی آئی کو ظاہر ہے مجلس وات المسلمین کو پراپر ایک ان کو انگیج کر کے، اور ان کو کہنا چاہیے کہ وہ اپنے کارکنان کو نکالیں، سنی اتحاد کونسل کی جو سپورٹ ہے جہاں جہاں ان کو نکالنا چاہیے۔ پھر ایک اور ڈسکشن ہے پی ٹی آئی کے اندر، وہ یہ ہے کہ کیا تحریک لبیک کو بھی پنجاب میں اپنے ساتھ ملایا جائے یا نہ ملایا جائے تحریک تحفظ آئین پاکستان میں۔ اچھا، اس پہ 2 آ رہے ہیں تحریک انصاف کے اندر، تحریک انصاف کے اندر ایک رائے اس کے اوپر یہ ہے کہ کیونکہ تحریک لبیک جو ہے وہ مکمل طور پر 100% اداروں کے ساتھ آن بورڈ ہے، تو ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، انہوں نے تو ہمارے ساتھ آنا نہیں ہے، جو ٹی ایل پی ہے اس نے۔ لیکن دوسری سوچ تحریک انصاف کے اندر یہ ہے کہ بھائی دیکھیں آپ ان کو انگیج کریں، وہ ان کو بھی ایک چاہیے کہ ان کو تھوڑا سا ان کا نام بنے کہ ہم بھی کوئی جماعت ہیں، ان کی سپورٹ بیس کم ہو رہی ہے، ان کا ووٹ بینک کم ہو رہا ہے، تو ان کو بھی چاہیے ایک ضرورت ہے، تو ہو سکتا ہے وہ آپ کے ساتھ نام کی حد تک ہی آ جائیں، لیکن اگر وہ نام کی حد تک بھی آ جاتے ہیں تو تحریک لبیک کا سپورٹ بیس اتنا ہے کہ ہر جگہ پہ جب پی ٹی آئی وہاں پہ ایجیٹیشن کر رہی ہوگی تو 2000-3000 تو ان کے ایسے یعنی آپ سمجھیں کہ ڈائی ہارڈ جو ان کے کارکن ہیں، جو مطلب جان لٹانے والے کارکن ہیں، وہ تو کم از کم 2-3 ہزار کارکن ان کے آ جائیں گے، اور بڑا فائدہ ہو سکتا ہے تحریک انصاف اور اس پوری موومنٹ کو۔ اور پھر ظاہر ہے ایک کوشش تحریک انصاف کے اندر ایک بڑی تعداد ہے جو اس کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ کسی طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اس تحریک میں پی ٹی آئی کے ساتھ آ جائیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب آتے ہیں تو بہت جان پڑ جائے گی اس تحریک کے اندر، مزید جان پڑ جائے گی، جان تو اس میں پہلے بھی ہے، کیونکہ میں نہیں دیکھ رہا کہ اس تحریک کی ناکامی کے چانسز مجھے نظر نہیں آ رہے۔ اس تحریک نے کامیاب ہونا ہے، ٹائم کے اوپر ایک ہے کہ 3 ماہ بعد ہوگی، 6 ماہ بعد ہوگی، 9 ماہ بعد یہ تحریک کامیاب ہوگی، 10 ماہ بعد ہوگی، لیکن اس تحریک نے کامیاب
کامیاب ہونا ہے جس سنسیئرٹی کے ساتھ، جس اخلاص کے ساتھ اور جس شدت کے ساتھ، جس قوت کے ساتھ اس تحریک کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ اور پھر ظاہر ہے ایک کوشش تحریک انصاف کے اندر ایک بڑی تعداد ہے جو اس کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ کسی طرح سے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ بھی اس تحریک میں پی ٹی آئی کے ساتھ آ جائیں۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب آتے ہیں تو بہت جان پڑ جائے گی اس تحریک کے اندر، مزید جان پڑ جائے گی، جان تو اس میں پہلے بھی ہے، کیونکہ میں نہیں دیکھ رہا کہ اس تحریک کی ناکامی کے چانسز مجھے نظر نہیں آ رہے۔ اس تحریک نے کامیاب ہونا ہے، ٹائم کے اوپر ایک ہے کہ 3 ماہ بعد ہوگی، 6 ماہ بعد ہوگی، 9 ماہ بعد یہ تحریک کامیاب ہوگی، 10 ماہ بعد ہوگی، لیکن اس تحریک نے کامیاب ہونا ہے جس سنسیئرٹی کے ساتھ، جس اخلاص کے ساتھ اور جس شدت کے ساتھ، جس قوت کے ساتھ اس تحریک کا آغاز کیا جا رہا ہے۔